अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, आज़ाद कास्ट के एक और नए एपिसोड में हम आपको वेलकम कर रहे हैं। और आज हमारे पास आज़ाद कश्मीर से बड़ी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही हैं, जिनमें सबसे पहले तो ये कि इंतखाबात का जो स्केड्यूल है उसमें तब्दीली कर दी गई है। उसमें तब्दीली क्यों की गई है, ये सवाल हम जानने की कोशिश करेंगे। हमने गेस्ट बुलाए हैं राजा शुजात साहब, आपके पसंदीदा, जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है, लेकिन आज के दौर में वो आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान के हक में एक सबसे बड़ी आवाज़ बन चुके हैं। और हमें खुशी है कि वो हमारे प्लेटफॉर्म पर आए और हमें वक्त दिया। उसके साथ ही अगर आप देखें तो बिलावल भुट्टो ने भी कुछ बातें की हैं, और आज मियां नवाज शरीफ ने भी बोला है कि वो आज़ाद कश्मीर के वजीर आजम बनना चाहते हैं। तो इन सारी बातों में कितनी सदाकत है, ये भी राजा शुजात साहब से जानेंगे। तो राजा साहब, आपको सर हम वेलकम करते हैं और अपने पहले सवाल की जानिब जाते हैं कि ये जो इलेक्शन का स्केड्यूल आज़ाद कश्मीर में तब्दील किया गया, इसकी आपके नजदीक क्या वजह है और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। इलेक्शन का जो शेड्यूल चेंज हुआ है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको समझना आपको इल्म होना चाहिए कि ये जो एक्शन कमेटी के लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, इनका डे वन से जो प्लानिंग थी वो ये थी कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन को हम होने ही ना दें, डीरेल करें। और उसके बाद दरमियान में ये जो इन्होंने ये जो अपना लॉन्ग मार्च है, ये इलेक्शन के करीब करने का मकसद ये था कि हम इस दिन ऐसी लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा करें कि जनाब पूरी फोर्सेस जो है वो इसमें इंगेज हो जाएं और आपका जो टर्न आउट है वो कम से कम किया जाए, ताकि दुनिया को, क्योंकि आपने देखा होगा कि ये मुख्तलिफ जगहों पे जाके अपना जो केस है वो प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये यूनाइटेड नेशन में, आगे पीछे मुख्तलिफ यूरोपियन पार्लियामेंट में, यहाँ पे जाके ये बता सकें कि आज़ाद कश्मीर की जो अवाम है उसका इलेक्शन का इंटरेस्ट जो है वो कम हो गया और जो टर्न आउट है वोट का वो इसमें कम हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत बेहतरीन मूव है जो आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन की, इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमिश्नर की, कि इस इलेक्शन को 3 हिस्सों में किया गया। आपको पता होना चाहिए कि हमारे दौर में, तहरीक इंसाफ के दौर में भी इलेक्शन 3 डिवीजन्स का 3 डिफरेंट जो है ना वो तारीखों में किया गया। तो ये कोई नई बात नहीं है, ये बहुत अच्छी भी बात है। और इससे ये होगा कि मीरपुर डिवीजन के अंदर आप इस वक्त देख रहे हैं कि बड़ी हारमोनी है, बिल्कुल कोई इशू नहीं है, चीज़ें बिल्कुल आप देख लें नॉर्मल हैं। इसी तरह से मुजफ्फराबाद में भी नॉर्मल है, पूंछ के अंदर आप एक दो जगहों पे आपके सामने सारी सूरत हाल है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इनकी जो एक प्लान था इलेक्शन की, जो उसकी सेंसिटिविटी थी इलेक्शन की, उसको लोगों के सामने कंप्रोमाइज करने का वो फेल हो गए। और बहुत बेहतरीन ये फैसला है कि इलेक्शन को 3 डिफरेंट स्टेजेस में आज़ाद कश्मीर के अंदर कंडक्ट किया जा रहा है। अच्छा शुजात भाई, अब यहाँ पर एक सवाल ही उठता है कि अगर इलेक्शन में फर्ज किया लोगों का टर्न आउट बहुत कम होता है, हम कहते हैं 4% है या 5% है, जो कि इनका एजेंडा है, और इससे आलमी तंजीमों पर भी ये लोग शोर मचाते हैं कि जी हमारा पाकिस्तान के ऊपर एतमाद नहीं रहा और हमारा अपनी हुकूमतों के ऊपर एतमाद नहीं रहा, तो इससे तो ओवरऑल कश्मीर कॉज का सबसे बड़ा नुकसान होता है ना। तो क्या ये इन लोगों को समझ नहीं आता कि ये कश्मीर कॉज को कमजोर कर रहे हैं? देखिए, ये तो हम बारहा अपने लोगों को समझा चुके हैं कि इनका मकसद जो है वो कश्मीर काज को एक उसको कमज़ोर करना नहीं, बल्कि उसको हिंदुस्तान के जो उस हिंदुस्तान जो काम कर रहा है कश्मीर के अंदर उसके हक में लेके जाना है। तो मैं ये समझता हूँ कि जितनी भी इन्होंने अपनी एफर्ट की है, इसके अंदर जो साजिशी अनासर जो इनके अंदर मौजूद हैं, जो जैसे हमने पहले बताया कि यूके के अंदर बैठे हुए लोग जो हैं वो वहाँ बैठ के प्लानिंग उनकी यही है कि हम आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए मुश्किलात पैदा करें। आज़ाद कश्मीर की जो आवाम है, जो पाकिस्तान से मोहब्बत करती है, उसको हम दुनिया में ये प्रूव कर सकें कि कश्मीर के लोग, जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, वो मेजॉरिटी जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो गई है। तो अगर आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आप कश्मीर की आवाम को भी रिप्रेजेंट करते हैं, उधर हिंदुस्तान जो है वो आपके सामने 60-70 सालों में कश्मीरी लोगों के साथ किस तरीके से ट्रीटमेंट कर रहा है। डॉक्टर साहब ये याद रखें कि हिंदुस्तान में आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट है, 1990 से नाफिज है और अभी तक, और उस एक्ट को अगर आप स्टडी करेंगे तो आपको समझ आएगी कि हिंदुस्तान के ज़ेरे असर कश्मीरी जो हैं वो अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजार रहे हैं, वहाँ पे हमारी माओ बहनों के साथ किस तरीके से हिंदुस्तान की फ़ौज किसी भी वक्त क्या कुछ कर सकती है और उसके ऊपर कोई कानूनी आप सवाल नहीं उठा सकते। और उसकी कंपैरिजन में पाकिस्तान के साथ जो कश्मीरी रहते हैं, मुझे कोई कश्मीरी माँ बहन ये बताए कि कहीं किसी जगह पे पाकिस्तान की अफवाज में से किसी ने कोई इस तरह की हरकत की हो जो इस हिंदुस्तान में की जाती है। तो दोनों चीज़ें आपके सामने डिफरेंस मौजूद है। इसीलिए हम ये कहते हैं कि आज आप ये देख लें कि वैली का कश्मीरी जो कुर्बानी देता है वो पाकिस्तान की खातिर देता है। जम्मू के लोगों ने कुर्बानियाँ दी, लाखों की तादाद में लोग शहीद हुए थे, वो पाकिस्तान की खातिर शहीद हुए थे।
تو یہ بیسک ہمارا جو پاکستان کے ساتھ کشمیریوں کی محبت ہے اس کو یہ کمزور کرنے والی ایک سوچ ہے، جس سوچ کی یہ اس کو کیسے کمزور ہوگی؟ وہ اس طرح سے کمزور ہوگی کہ 70 سالوں میں کشمیر کے الیکشن کے اوپر، آزاد کشمیر کے الیکشن کے اوپر کبھی کسی نے کوشچن نہیں کیا کہ کشمیری قوم آزاد کشمیر کے الیکشن میں انٹرسٹ نہیں لیتی، تقریباً 60% ہمیشہ ووٹنگ ٹرن آؤٹ رہا ہے۔ تو اس کو کم کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے مستقبل کے ساتھ بھی کھیلے، اور اس کو عمومی طور پر اگر ہم بات کریں تو مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی اور ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں کے جو مستقبل کے ساتھ کھیلنے کی سازش کر رہے ہیں، بڑی حد تک ناکام ہو چکے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، ہمارے سوچ بچار کرنے والے لوگوں نے ابھی تک جس طریقے سے ان معاملات کو ڈیل کیا ہے وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ کرنا چاہ رہے تھے، ابھی تو یہ ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے، اگر بیٹھے 6 مہینے بیٹھے رہتے ہیں تو بیٹھے رہے، لیکن اس سے فرق نہیں پڑنا۔ جو یہ سازشیں سوچ کے آئے تھے، یہ اپنی کسی بھی سازش کے اوپر ابھی تک کامیاب ہوتے ہوئے مجھے اچھا نظر نہیں شجاعت آتے۔ بھائی، اب ایک اور بھی چیز ہمیں نظر آ رہی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے بھی کہ پہلے ان کی جو انیشل سپورٹ تھی وہ برطانیہ سے سب سے زیادہ آ رہی تھی، اور وہاں پر کشمیریوں کو بار بار یہ احتجاج کے لیے بھی لے کر آ رہے تھے، لیکن اب یہ چیز دیکھنے میں آ رہی ہے کہ گزشتہ 2 سے 3 ہفتے میں برطانیہ میں ان کی سپورٹ بیس کافی حد تک متاثر ہو چکی ہے، اور اب لوگ ان کے ساتھ اس طریقے سے نہیں آ رہے۔ تو اس کی آپ کو کیا وجہ لگ رہی ہے؟ دیکھیں، ان کے جو پہلا پلان تھا وہ یہی تھا کہ ہم آزاد کشمیر میں نکلیں گے، اس کے بعد لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کریٹ ہوگی، اس کو لے کے ہم برطانیہ کے اندر واہ ویلا مچائیں گے، اور پتہ نہیں برطانیہ پاکستان کو کتنا جو ہے وہ پریشر میں لے کے آئے گا، اور برطانیہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے جناب دنیا کے اندر کوئی پریشر کریٹ کرے گا۔ جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ برطانیہ کو بھی ڈیفینیٹلی ہمارے لوگوں نے ان کو سمجھایا، بتایا، ان کو چیزیں دکھائیں، ان کو بتایا کہ جناب یہ لوگ انہوں نے کس طریقے سے فورسز کے ساتھ انٹریکشن کیا، کس طریقے سے ہمارے پولیس والوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی، یعنی ان کی جو متشدد رویہ تھا اس رویے کو برطانیہ کے ساتھ بھی شیئر کیا گیا، اور اس کے بعد وہاں پہ جو موجود کشمیری لوگ تھے ان کو بھی چیزیں آہستہ آہستہ سمجھ آنے لگیں کہ یہ بیسکلی ایک سازش تھی، اور یہ حقوق کی آڑ میں بیٹھ کے پاکستان کو بدنام کرنے کی، پراکسیز کھیلنے کی، پاکستانی افواج کو آزاد کشمیر کے اندر انگیج کرنے کی اور سازش تھی۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ اتنی سی ایفرٹ سے آپ ریاست جموں و کشمیر کو خود مختار نہیں بنا سکتے۔ یہ اس ایفرٹ کے نتیجے میں آپ صرف اور صرف یہ کر سکتے تھے، افواج پاکستان کو بدنام کر سکیں، پاکستان کی دفاعی فورسز کو، پاکستان کی ایجنسیز کو بدنام کر سکیں، اور یہی وہ موٹو ہے جو اس وقت ہندوستان کا ہے۔ مختلف جگہوں پہ وہ BLA کی صورت میں آپ دیکھ لیں، TTP کی صورت میں دیکھ لیں، تو یہ بیسکلی ایک ہی سکرپٹ تھا کہ پاکستان فورسز کو آزاد کشمیر کے اندر انگیج کیا جائے۔ اور الحمدللہ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اب اگر ہم آج بیٹھے ہوئے ہیں 30 دن کے بعد چیزوں کے اوپر اگر ہم بات کر رہے ہیں، تو ہمیں یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ جس طریقے سے انٹرنیشنلی مسئلے کو ڈیل کیا گیا وہاں پہ بھی اس کی ہیٹ جو ہے وہ اب کم ہو گئی ہے۔ جو لوگ استعمال ہو رہے تھے وہ بھی آہستہ آہستہ ان کو چیزیں سمجھ آ گئی، کیونکہ یہ یاد رکھے کہ واسٹ میجارٹی جو ہے وہ پاکستان سے محبت کرتی ہے، پاکستان کی افواج سے محبت کرتی ہے، اور پاکستان پہ بلیو کرتی ہے۔ تو یہ جو ان کی کوشش تھی، اگر یہ اپنی کوشش میں کامیاب ہوتے تو یہ پہلے ہفتے میں ہو چکے ہوتے۔ اب چوتھا 5واں ہفتہ جاری ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایوری پاسنگ ڈے جو ہے یہ اپنے معاملات میں کمزور سے کمزور ہوتے جا رہے ہیں، اور اب صرف اور صرف سیف ایگزٹ کی ہی متلاشی نظر آتے ہیں ان کی لیڈرشپ۔ اچھا شجاعت بھائی، اب ہم آ جاتے ہیں آزاد کشمیر کے الیکشن کے حالات کے اوپر۔ تو آپ تو چونکہ خود بھی سیاستدان ہیں، لیکن جو آپ کی پارٹی ہے اس کے متعلق اب یہی سننے میں آ رہا ہے کہ وہ تو بائیک آؤٹ کر چکے ہیں، لیکن جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی سیاست ہے اس کے اوپر میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں۔ تو یہ جو بلاول بھٹو گزشتہ کچھ عرصے سے ایکٹیویٹ ہوئے ہیں کشمیر میں، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں ایک بات آپ کو پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے اسپوکس مین کی حیثیت سے بتا دوں کہ ہم نے آزاد کشمیر کی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے۔ ہم جو دھرنے کی لیڈرشپ ہے اس سے ہمارے جو باتیں ان کی پاکستان مخالف ہیں، جو خود مختار نظریے کی باتیں، جو سیٹوں کو ختم کر کے مسئلہ کشمیر کو کمزور کرنے کی باتیں، افواج پاکستان کو کمزور کرنے کی باتیں، ہمارا ان ساری باتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم صرف اور صرف پاکستان اپنے جو کشمیری عوام جو سڑکوں پہ بیٹھے تھے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا، اور دوسرا ہمارے لیے مسئلے مسائل بھی آپ کے سامنے پیدا کیے گئے۔ ہماری جماعت کو وہاں پہ رجسٹریشن کا نام ملنا، اور اس کے بعد ہمارا نشان کا نام ملنا، بہت سارے ہمارے مسائل تھے۔ وہ تو مل نہیں تھا گیا، میرے خیال سے تو مل گیا تھا رجسٹریشن کا، وہ بعد میں جا کے سپریم کورٹ نے پھر اس کو ختم کر دیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ پارٹی کی رجسٹریشن کا بھی نہ ہونا، اور وہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہونی چاہیے تھی وہ ہمیں تو میسر نہ آ سکی۔
لیکن اس کے بعد ابھی جو الیکشن کا اگر آپ دیکھیں تو الیکشن میں آزاد کشمیر کی عوام کی جوش و خروش نظر آ رہا ہے. آزاد کشمیر کے لوگ حال دو کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایکشن کمیٹی کا اگر دھرنا نہ ہوتا تو یہ الیکشن بڑا میننگ فل ہوتا. آزاد کشمیر کے اندر لوگوں کو اسٹیٹس کو بریک کرنے کا موقع ملتا. یہ لوگ جن کی وجہ سے یہ ایشوز پیدا ہوئے ان کے خلاف ووٹ کرنے کے لیے لوگوں کے پاس کوئی آپشن کریٹ ہوتا. وہ پی ٹی آئی کی صورت میں موجود تھا جس کو ابھی جو ہے وہ ایکشن کمیٹی کی وجہ سے اور پی ٹی آئی کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ ان کو رجسٹریشن نہ دے کے وہ آپشن بند کر دیا گیا. لیکن سٹل میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو صورتحال ہے ہمیں اس الیکشن کو صرف اور صرف اس بنیاد پہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں کہ پاکستانیت کے ساتھ علاقے پاکستان کے ساتھ میں نون لیگ کو پیپلز پارٹی کو اور جو بھی جماعتیں الیکشن لڑ رہی ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ساری کی ساری جماعتوں کا نظریہ علاقے پاکستان ہے, پاکستان سے محبت کا نظریہ. اور آزاد کشمیر کی عوام اگر اس الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہے تو ہمیں اس کو خوش آئند کہنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے اندر جوش و خروش, الیکشن کیمپین ہر جگہ پہ یہ ثابت کر رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ اس شور شرابے کے ساتھ اپنے آپ کو ڈسٹینس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اچھا شجاعت بھائی, آج میاں صاحب کا ایک بیان آیا ہے, آپ نے سنا ہی ہوگا, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا اب دل کرتا ہے کہ میں آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بن جاؤں. تو آپ کو یہ کیسا, آپ اس بیان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میاں صاحب کو تو پاکستان کا وزیر اعظم ہونا چاہیے تھا, چلے ان کی یہ معصوم سی خواہش ہے. اور میں اس کو آپ کو بتاؤں اس وقت اسی ترش صورتحال میں میاں نواز شریف کی کشمیری قوم کے ساتھ اظہار محبت کے طور پہ دیکھوں گا. میں اس کے اوپر کوئی پوائنٹ سکورنگ نہیں کروں گا. یہ بات آپ کو پتہ ہی ہے کہ میاں نواز شریف نے کون سا کشمیر کا وزیر اعظم بننا ہے, وہ صرف کشمیریوں سے اپنی محبت کا. میں اس وقت آپ کو بتاؤں کہ جس صورتحال اور اسٹیٹ آف مائنڈ میں بیٹھا ہوا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان سے آئے ہوا کوئی بھی شخص, وہ خواہ میاں نواز شریف ہو, بلاول بھٹو جن سے مجھے اختلاف بھی ہے ان کی کچھ باتوں سے, لیکن میں ان کو ایز اے پاکستانی ایمبیسڈر آزاد کشمیر میں دیکھ رہا ہوں. اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی پاکستان کے ساتھ محبت کو اگر انکریز کرنے میں کوئی بھی کردار ادا کر رہا ہے, وہ میاں نواز شریف ہوں, عمران خان ہوں یا پھر بلاول بھٹو ہوں, ہمیں اس کو جو ہے وہ اکنالج کرنا چاہیے. یہ الیکشن جو ہے, یہ الیکشن صرف اور صرف حکومت بنانے کا الیکشن نہیں ہے, یہ پاکستان کے ساتھ کشمیریوں کی محبت کو ری افرم کرنے کا الیکشن ہے, اس کی پارٹیسپیشن کا الیکشن ہے. اور اس وقت آزاد کشمیر کی عوام جو ہے وہ جوک در جور الیکشن پروسیس کا حصہ بن رہی ہے, اور یہ ہمارے لیے بڑا ہی خوش آئند ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری جماعت کے لیے بھی حالات واقعات پیدا کیے جاتے, اسپیس کریٹ کی جاتی, تو آپ اس الیکشن کے اندر گیما گیمی اس سے زیادہ دیکھتے, اور اس کی آپ کو موٹیویشن بھی, مقابلہ بھی آپ کو زیادہ نظر آتا ہے. کیونکہ پاکستان تحریک انصاف واحد جماعت ہے جو ان دونوں جماعتوں کے خلاف جو ہے ایک اسٹیٹس کو کی دونوں جماعتوں کے خلاف کھڑے ہونے کی ایک جو ہے وہ لوگوں کے پاس آپشن تھا, لیکن بدقسمتی سے وہ آپشن نہیں کریٹ کیا گیا. لیکن اس کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت الیکشن کے اندر عوام کی جو جوش و خروش ہے وہ بڑا ہی قابل دید ہے. اچھا شجاعت بھائی, اب یہاں پر میں ابھی آپ سے الیکشن کے اوپر آپ سے پریڈکشن بھی لوں گا کہ کون جیتے گا کون ہارے گا, لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہتا ہوں کہ ایک بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں میرپور سے تعلق رکھنے والے ایک پولیس اہلکار کو شہید کیا گیا, اور اس کے بعد 4 دن اس کی جو باڈی تھی وہ بھی اس کے علاقے تک نہیں پہنچنے دی. تو کیا یہ لوگ یہ بھول گئے ہیں کہ یہ بھی کشمیری ہیں وہ بھی کشمیری ہیں, کو ڈیڈ باڈیز کا احترام ہوتا ہے وہ بھی نیند سے ہو پا رہا؟ دیکھیں انہوں نے, آپ کو اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہم نے پہلے بھی پوڈ کاسٹ میں بات کی جب انہوں نے کہا کہ 400 لوگوں کو مار دیا گیا, اور اس کے بعد آپ اب خود ہی کیلکولیٹ کر کے بتا رہے ہیں کہ وہ تعداد اس سے تو بہت کم ہے. ہم تو کہتے ہیں کوئی ایک شخص بھی, کسی ایک شخص کا, وہ کشمیری عوام ہو یا سیکورٹی فورسز ہو, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا ناحق خون جو ہے. بلکہ شجاعت بھائی میں آپ کو نا ذرا اس پر روکنا چاہوں گا, میں نے تو عمر نذیر کشمیری کے پیج کے اوپر یہ پوسٹ بھی دیکھی ہے جس میں وہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ بتائیں کتنے لوگ مرے, اور ہر بندہ جو سے اے آئی سے تصویریں ان کی پوسٹ کے نیچے لگاتا جا رہا ہے. تو کیا یہ ایکشن کمیٹی اس کو اتنا بھی نہیں پتا کہ کتنے لوگ جو سے فوت ہوئے ہیں, ان کو مطلب اس چیز کا بھی آئیڈیا نہیں کہ یہ فیس بک پر لوگوں سے پوچھیں؟ صحیح ہے, وہ یہی دیکھیں نا, یہ پروپیگنڈا تھا بیسیکلی, لوگوں کو اشتعال دلانے کا تھا, اور لوگوں کے اندر یہ جذبہ کریٹ کرنے کا تھا کہ جناب آپ کی بہت بڑی تعداد میں, یعنی بیسیکلی کیا تھا, پاکستان کی افواج کو جو ہے وہ بدنام کرنے کی بات تھی, رینجر کو بدنام کرنے کی بات تھی, اور بار بار یہ بات کرنا کہ جناب افواج پاکستان جو ہے وہ ظلم اور زیادتی اتنا ہی کر رہی ہے جو مقبوضہ کشمیر میں ہو رہا ہے. یہ صرف انٹرنیشنل لوگوں کے سامنے ایک جو ہے وہ آرگومنٹ ڈیولپ کرنے کی بات تھی, اور آج آپ نے دیکھ لیا کہ خود ہی یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ بتائیں کہ کتنے لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں. تو وہ کدھر گئے جن 400 کی آپ نے بات کی تھی؟ ہم یہ سمجھتے ہیں, میں آپ کے سامنے اپنا ڈاکٹر صاحب یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک شخص بھی اگر اس کی جان جو ہے وہ
اس کا خون گرا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں 18 پہلے اور اس وقت کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب کے سب اگر اس کا کوئی ذمہ داری لے گا تو وہ ایکشن کمیٹی کے اوپر پڑتی ہے, ان کی ہیڈ درمی کے اوپر پڑتی ہے. انہوں نے حالات اور واقعات ایسے پیدا کیے کہ کولیٹرل ہوئے, اور آپ دیکھ لیں کہ ایک پولیس والا بیچارہ اس کی 4 دن انہوں نے لاش نہیں دی, اور وہاں پہ اس کی لاش لینے کے لیے جب بھائی اس کا گیا تو اس کو بھی یہ کہا کہ جناب ہم آپ کو یہ نہیں دیں گے بلکہ آپ کو بھی مار دیں گے. اور پھر ایک زخمی کو لے کے جا رہی تھی ایمبولینس, اس ایمبولینس کو آگ لگانے کی کوشش کی. آپ مائنڈ سیٹ کو دیکھ لیں کہ یہ متشدد ترین مائنڈ سیٹ ہے, اور یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جس کو آپ یہ کہیں کہ یہ کیا اس سے عوامی حقوق اچیو ہوں گے, یا پھر یہ کہنا کہ ہم پرامن بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ کاؤنٹر ہو جاتی ہیں کہ ان کا مائنڈ یہ تھا کہ ہم یہ وہی پروجیکٹ تھا. یہ یاد رکھیں کہ اس میں ایک پروجیکٹ تھا. یہ میں آج آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اگلے 1,00,000 سال تک لگے رہیں, آزاد کشمیر کا ایک بال کے برابر 1 انچ علاقہ بھی یہ خود مختار نہیں کرا سکتے. لیکن ان کی جو ایفرٹ تھی وہ یہ تھی کہ ہم آزاد کشمیر کے پرامن علاقے کو, جو پچھلے 60-70 سالوں میں پاکستان کا سب سے پرامن ترین علاقہ تھا, اگر آپ جائیں تو وہاں پہ کرائم ریٹس کو جا کے آپ چیک کریں, آپ جا کے ڈیلی یہ جو FIRs وغیرہ ہوتی ہیں تھانوں کے ریکارڈز دیکھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ وہاں پہ جو آفینس ہے وہ بہت ہی چھوٹے لیول کے آفینس ہے. کوئی بڑا آفینس آزاد کشمیر کے اندر نہیں ہوتا تھا. لوگوں کی سیفٹی تھی, سیکورٹی تھی, اس سب کو برباد کرنے کے لیے ایکشن کمیٹی نے کردار ادا کیا. اور ان کے جو گناہ ہیں وہ بے شمار گناہ ہیں جن کی معافی جو ہے وہ, جن کا نقصان بھی اور معافی بھی بڑا وقت لگے گا. کشمیری قوم کو اس کا جو خمیازہ جو ہے وہ بھگتی رہے گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی جو سوچ تھی وہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز کی اور پاکستان کے اداروں کی, حکومت کی بڑی اچھی جو ہے وہ ان کو ڈیل کرنے کا جو طریقہ تھا, اس کے نتیجے میں اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی ساری سوچ سے, ساری ایفرٹ سے اس سے ہوا نکل چکی ہے. اچھا شجاعت اب بھائی, آپ اب دیکھ رہے ہیں کہ ایک اور اس میں سوال آ رہا ہے, وہ یہ آ رہا ہے کہ اب صرف بلاول صاحب جو بلاول صاحب بات کر رہے ہیں وہ تھوڑا سا میں ایڈ کر لوں کہ بلاول بھٹو صاحب جب یہ باتیں کرتے ہیں نا آزاد کشمیر میں بیٹھ کے کہ جناب ہمارا آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کو اتنا تو اختیار دے دو کہ وہ اپنا انٹرنیٹ چلا سکے یا انٹرنیٹ بند کرنا اور کھولنے کا فیصلہ کر سکے, پھر یہ کہنا کہ کالعدم قرار دینا, کہنا کہ جناب وہ کسی نے دیا, ہم نے تو نہیں کیا. بلاول صاحب سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی حکومت تھی آزاد کشمیر کے اندر, اور یہ کہتے ہیں کہ ہم 53 ڈنگروں کے خلاف تھے اور ان خلاف تھے, تو وہ جو 53 ڈنگر ہیں جن کے خلاف یہ تھے, اگر یہ اپنی فل فلیج صلاحیت کے ساتھ مظفر آباد پہنچ جاتے تو بلاول صاحب پھر آپ سٹڈی کر لیتے, بنگلہ دیش کے اندر جو ہوا وہی سین آپ کو مظفر آباد میں نظر آتے, اور جو نیپال میں اور سری لنکا میں ہوا وہی سین آپ کو مظفر آباد میں نظر آتے. اور کس کے خلاف نظر آتے وہ پھر آپ خود ہی بتا دیں کہ آپ کے اپنی حکومت کے خلاف نظر آتے. تو جہاں آپ کو رینجر نے آ کے ہیلپ کیا اور ان کو وہاں پہ محدود کر دیا, روک دیا, تو آپ کو کم از کم سیکورٹی فورسز کی تعریف نہیں کر سکتے تو ان کو ملائن کرنے کی کوشش بھی نہ کریں. اچھا, اب ایک یہ سوال کا جواب مجھے چاہیے شجاعت بھائی کہ یہ جو عمر نذیر ہے اس نے اب حالیہ اپنی تقریروں میں سردار امان اور خواجہ مہران کی باتوں سے اختلاف کا اظہار کیا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ ابھی بھی آپس میں ملے ہیں یا ان کے آپس میں کوئی تھوڑی بہت پھوٹ پڑی ہوئی ہے؟ دیکھیں کوئی بھی پھوٹ نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی بیسک آئیڈیالوجی بالکل سیم ہے. بیسکلی یہ ایک سیف ایگزٹ کے لیے آپ ان کے ساتھ جن لوگوں نے انگیجمنٹ کی, یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ والی بات ہے. ان کی آئیڈیالوجی سیم ہے. ان کے پیچھے جو ان کی ایڈوائزری کمیٹی UK میں بیٹھی ہے ان کی بھی مائنڈ سیٹ سیم ہے. کہ یہ جو عمر نذیر ہیں ان کے متعلق تو کہا جاتا ہے کہ یہ جی سردار ابراہیم کے خاندان سے ہیں اور وہ کشمیر کی آزادی کے لیے انہوں نے بڑی جدوجہد کی تھی, تو یہ تو پورا خاندان ہی جو ان سے ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے. تو آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ ان کی آئیڈیالوجی سیم ہے, تو ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈال دیں. دیکھیں سردار ابراہیم صاحب تو ہمارے سروں کا تاج ہے. سردار ابراہیم خان تو کشمیریوں کی شان ہے. سردار ابراہیم خان تو کشمیریوں کی آن ہے. کشمیری مسلمانوں کی جو عزت اور سینٹی برقرار کرائی گئی, سردار ابراہیم خان اس کا دلہا ہے. تو سردار ابراہیم خان کے خاندان سے کوئی شخص اٹھ کے یہاں پہ
30 दिन पाकिस्तान के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ अगर मुग़ालज़ात बके और अपने स्टेज से बकने की इजाज़त दे तो वो सरदार इब्राहिम के ख़ानदान से नहीं हो सकता। ये मैं आपको बता दूं। ये जो लोग कह रहे हैं सरदार इब्राहिम जो है वो शख्स है जिसने पाकिस्तान के साथ यहाँ कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की बुनियाद रखी और इलाके पाकिस्तान करने का जो कश्मीरियों का जो माइंडसेट था वो उसकी बुनियाद रखने वाला अगर कोई शख्स था तो वो सरदार इब्राहिम खान था। और सरदार इब्राहिम के शहर में बैठ के अगर आप पाकिस्तान को गाली देंगे तो आप ये नहीं कह सकते कि आप सरदार इब्राहिम के नजरियात के हमायती हैं। तो ये बात तो दूर की बात है कि कोई ये कहे कि उमर नज़ीर कश्मीरी जो रावला कोट सरदार इब्राहिम के शहर में उसके हल्के में उसके आबाई हल्के में खड़े होकर वो पाकिस्तान के खिलाफ बात करे। ये बात तो मेरे जैसा कश्मीरी जो सरदार इब्राहिम को अपना हीरो समझता है, अब मेरे जैसा कश्मीरी जो सरदार इब्राहिम को बाबा कौम समझता है वो ये कहे वो ये मान ले कि उमर नज़ीर और सरदार इब्राहिम को ये की सोच के हमायती हैं, किसी सूरत में नहीं। मैं तो कहता हूं कि उमर नज़ीर की इन तकरीरों की वजह से और जो 30-40 दिन ये यहाँ पे खड़े हैं सरदार इब्राहिम साहब की रूह को तकलीफ हुई होगी, उनको इससे कोई फायदा नहीं न मिला ना उनको सुकून मिला। अच्छा शुजात भाई, अब आ जाते हैं आखिरी सवाल के ऊपर, और इस सवाल का जवाब मुझे आपसे सोच समझ कर चाहिए क्योंकि इसके ऊपर हमारी ऑडियंस ने कल को आपको जज भी करना है। तो मुस्तकबिल का हाल तो अल्लाह ताला को ही मालूम है, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि आपकी ये जो आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन है इनके ऊपर क्या प्रेडिक्शन है, कौन सी जमात जीतेगी और कौन सी जमात अपोजिशन में आएगी, आपको क्या लगता है? देखिए मैं तो आपको अगर जेन्युइनली कहूँ तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को एक ही जमात समझता हूँ। उनकी ठीक है वो अपने अपने आइडियोलॉजी के साथ अभी खड़े हैं, लेकिन मैं एज अ पीटीआई कारकुन उनको एक ही जमात समझता हूँ। लेकिन अगर हम सिर्फ आज़ाद कश्मीर के इस वक्त के इलेक्शन की बात करें तो पंजाब की सीटों के अंदर आपको ज़्यादातर मुकाबला भी और उसकी कैंपेन के अंदर भी मुस्लिम लीग नून नज़र आ रही है। और अगर हम बात करें मुस्लिम लीग नून का मुकाबला इन आज़ाद कश्मीर के अंदर तो पूंछ डिवीज़न में और मुजफ्फराबाद डिवीज़न में अगर हम देखें तो वहाँ पे भी इनका मुकाबला है, 1-1 मुकाबला है। लेकिन ज़्यादा अगर पोजीशन आज़ाद कश्मीर के हलकों में देखें तो आपको ज़्यादा बेहतर पोजीशन पीपल्स पार्टी नज़र आएगी और नून लीग आज़ाद कश्मीर के अंदर 1-1 मुकाबला ज़रूर है, लेकिन उसमें 19-20 हो सकता है। लेकिन पंजाब की सीटें जो हैं महाजरीन की सीटों से इफेक्ट जो डाला जाएगा उससे मुझे लगता है कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के मुस्लिम लीग नून उभरेगी। अच्छा, ये जो दूसरी पार्टियां हैं शुजात भाई, ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, इन दोनों को आप कहाँ देख रहे हैं? देखिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का जो हलका है दीरकोट अल्ले 14 गरबी बाग जो मेरा हलका भी है वहाँ पे इस वक्त जो मुकाबला हो रहा है एक आज़ाद उम्मीदवार हैं सरदार साजिद इकबाल अब्बासी साहब। अवामी अब आज़ाद तो नहीं, उनकी अपनी जमात है अवामी दस्ते बाजू के नाम से एक जमात उन्होंने बनाई है और उन्होंने बड़ा अपोजिशन का आप यूँ कह सकते हैं कि बड़ा चंक जो है वो उनके साथ है। जमात इस्लामी के लोग भी हैं, कुछ जो इन मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ सियासी सोच के थे वो भी उनके साथ इकट्ठे हुए, तो वो एक मुकाबला करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि वो कोई इस वक्त आप यूँ कह सकते हैं क्योंकि इलेक्शन का वक्त है, किसी को अगर आप ये कहें कि मुकाबला 1-1 मुकाबला साजिद इकबाल अब्बासी साहब का और जनाब सरदार अतीक अहमद खान साहब का है। लेकिन इस मुकाबले में अगर सीट की बात की जाए तो वो इलेक्शन डे के वाले दिन ही पता लगेगी। मैं पहले नहीं इसको प्रेडिक्ट कर रहा। मुकाबला दोनों के दरमियान सख्त है और मैं चाहता हूं कि ये मुकाबला बरकरार रहे और ये मुकाबला आखिरी दिन तक रहे और इसमें मेरी प्रेडिक्शन जो है वो असर डाल देगी। तो मैं अपनी प्रेडिक्शन को रिजर्व कर रहा हूँ। बाकी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का आई थिंक मुस्लिम लीग नून के साथ 1-2 जगहों पे इंगेजमेंट है और वो पंजाब के अंदर महाजरीन और वैली की सीट में मैंने देखा कि एक जगह पे उन दोनों का मुश्तरका उम्मीदवार मौजूद है। आज़ाद कश्मीर के बाकी हलकों में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का कोई उम्मीदवार मुझे कोई खातिर ख्वाह परफॉर्म करता हुआ नजर नहीं आ रहा। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जो सदर हैं तनवीर इलियास साहब, उनकी आपने देखा होगा कि तीनों हलकों में अभी तक वो अपनी कैंपेन का आगाज नहीं कर सके और खुद उन हलकों में अभी तक वो जा नहीं सके। तो आगे इलेक्शन थोड़ा सा डिले हुआ, उसके नतीजे में अगर कल कोई सूरत हाल उनके लिए बेहतर बनती है वो जाके परफॉर्म करें तो सरदार तनवीर इलियास साहब जो हैं एक वाहिद आदमी हो सकते हैं, कोई अपनी किसी जगह से सीट जो है वो निकाल सके। बाकी उनकी जमात में से किसी जगह पे मैं ये नहीं समझता। हाँ, कोटला के अंदर भी उनका मुकाबला ज़रूर है, लेकिन वो सीट जीत जाएंगे या नहीं। मुजफ्फराबाद हल्का है, कोटला है, नूरीन आरफ साहब हैं, जावेद अयूब साहब हैं और वहाँ पे सरदार तबारक साहब हैं इस जमात से इस्तेकाम पार्टी से, तो वहाँ पे मुकाबला बड़ा सख्त है। बाकी अगर आप कहें एक अली शान सूनी साहब हैं
जनाब समानी से, वो इस्तेकाम पार्टी के टिकट पे हैं और वो हमेशा जीतते रहे, तो इस दफ़ा भी मुकाबला उन्हीं का है और शायद वो सीट भी इस्तेकाम पार्टी निकाल ले। तो 3-4 जगहों पे इस्तेकाम पार्टी जो है अगर उसको प्रॉपरली वर्क करे तो 3-4 जगहों पे वो कामयाब होते हुए मुझे नज़र आ रही है। बाकी जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग का 1 to 1 मुकाबला होगा और पीपल्स पार्टी की पोजीशन जो है वो एज कंपेयर टू नून लीग आज़ाद कश्मीर में 1-2 सीटों में उनकी बरतरी मौजूद है। बहुत शुक्रिया शुजात भाई। और दोस्तों, ये आपने राजा शुजात साहब को सुना और इनको सुन के हमें कम से कम एक चीज का एहसास करना चाहिए कि हमारा जो एक पाकिस्तान से ताल्लुक है वो कलमे की बुनियाद पर है, किसी कौम की बुनियाद पर नहीं। जब भी कोई शख्स कौम परस्ती करेगा तो वो पाकिस्तान के मुखालिफ जाएगा, और उनकी बातों से भी आज आपको यही अंदाजा हुआ कि हमने कलमे की बुनियाद पर अपना इत्तेहाद रखना है। जहां पर सियासी इख्तिलाफात मौजूद हैं वहां पर आप देखें कि कैसे उन्होंने एक पाकिस्तान की भी तर्जुमानी की, अपनी एक सियासी जमात की भी तर्जुमानी की, और यही जो कल्चर है। जी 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 एक बात डॉक्टर साहब, एक बात देखें, मैं अपने कारकुनों के लिए भी कहना चाहूँगा, पीटीआई के कारकुनों के लिए और नून लीग के कारकुनों के लिए और पीपल्स पार्टी के कारकुनों के लिए, आप अगर अपनी जमात को देखें तो हर जमात से पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इन तहरीक इंसाफ बाद में है, पाकिस्तान पहले है। नून लीग बाद में है, पाकिस्तान पहले है। पीपल्स पार्टी बाद में है, पाकिस्तान पहले है। आप और मुझे पाकिस्तान को मजबूत करना, और पाकिस्तान की मजबूती में ये सब कारकुनों को कह रहा हूं, जो भी सियासी कारकुन है किसी भी जमात से, ये याद रखें कि आपकी अफवाज को कमजोर करना चाहता है भारत, आपकी अफवाज को कमजोर करना चाहती है टीटीपी, आपकी अफवाज को कमजोर करना चाहती है टीएलपी, टीएलपी नहीं, क्या नाम है इसका, ये जो पीएलए। तो ये सारे, अगर ये सब कहते हैं हम पाकिस्तान फौज, हमें तो पाकिस्तानी अवाम से कोई मसला नहीं है, हमें मसला है पाकिस्तान फौज के। अवाम ने क्या करना है मुझे ये बताएं, अवाम क्या, ये फौज आपकी किसी भी जगह पे बॉर्डर से हट जाए, आजाद कश्मीर के बॉर्डर से हट जाए तो अगले 10 मिनट में हिंदुस्तान है। और ये जो आपका ये जो बलोचिस्तान से फौज बाहर आ जाए तो बताएं कि अवाम क्या करेगी वहां पे, अवाम कुछ नहीं करेगी। इसलिए हमें इस सारे खेल में ये बात याद रखनी चाहिए, अफवाज पाकिस्तान जो है वो आपकी सलामती की जमानत है। जो ये डिफरेंसेस हैं उन डिफरेंसेस को सिस्टम के अंदर रह के ख़त्म करने की कोशिश करें, उन डिफरेंसेस की बुनियाद के अंदर अपनी फौज को कमज़ोर करने की कोशिश ना करें। अगर फौज कमज़ोर होगी तो मुल्क कमज़ोर होगा। वो इससे अच्छा मेरे ख्याल से मैसेज हो ही नहीं सकता। तो हम राजा शुजात साहब को बहुत शुक्रिया करते हैं, थैंक यू सर। और इंशाल्लाह उम्मीद है आप इलेक्शनों से पहले भी हमें टाइम देंगे ताकि इलेक्शन की सूरत हाल पर भी बातचीत कर सकें।